الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد کیا بات ہے کہ ہستی مٹتی نہیں ہماری کیا بات ہے کہ ہستی مٹتی نہیں ہماری صدیوں رہا ہے دشمن دور زماں ہمارا. حضرات سامعین, آج میں آپ حضرات کے سامنے ان جیالو اور سرفروشان اسلام کی تھوڑی سی تاریخ اور ادنا سی جھلک دکھلانا چاہتا ہوں, جنہوں نے اپنے تن من دھن کی بازی لگا کر اس ہندوستان کو آزاد کرایا تھا. حضرات سامعین, جب ہندوستان کی مقدس سرزمین پر انگریزوں کا ناپاک سایہ پڑا اور وہ اپنے شاطرانہ و عیانہ چالوں سے یہاں کے مالک بن بیٹھے, جب ہندوستانیوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جانے لگے, جب ہندوستانیوں کا یہاں کا غلام بنایا جانے لگا, جب ہندوستانیوں کا خون پسینے کی طرح بہایا جانے لگا, تو ایسے ناسو وقت میں جنہوں نے سب سے پہلے عالم بغاوت بلند کیا وہ محدث کبیر, امام جلیل, رئیس الاولیاء, فخر چمن, نازش وطن شاہ عبدالعزیز بن شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ ہیں, کہ جنہوں نے انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا تھا. شاہ عبدالعزیز کا فتویٰ کیا تھا؟ وہ پوری ایک گولی تھی جس کے چلتے ہی انگریزوں کی نیندیں حرام ہو گئی تھی. جگہ جگہ آزادی کے پرچم لہرانے لگے, جگہ جگہ آزادی کے شعلے بھڑکنے لگے. اب مسند دس پر بیٹھ کر قرآن و حدیث کا سبق پڑھانے والے یہی علماء کرام, اپنی خانقاہوں میں شمع اسلام کو روشن کرنے والے یہی علماء کرام اور بزرگان دین اپنے مدارس اور خانقاہوں کو چھوڑ کر میدان کی طرف نکل آئے اور فرنگیوں کے خلاف محاسبہ بنا کر بے سر و سامانی کے عالم میں میدان کی طرف کود پڑے اور اس شہر کے مزاق بن گئے. میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر, میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر, راہ رو آتے گئے کارواں بنتا گیا. یہ کارواں طویل مسافت طے کرتے ہوئے کس طرح منزل مقصود تک پہنچا ہے, یہ ایک لمبی داستان ہے جس میں امنگ بھی ہے اور محرومیاں بھی. کبھی تو ہمارے علماء اکرام عدالت کے کٹ گھرے میں کھڑے ہوتے ہیں, کبھی ہمارے علماء اکرام مالٹا کی جیل میں قیام کرتے ہیں, کبھی ہمارے علماء اکرام عدالت کے کٹ گھرے میں کھڑے ہو کر نغمہ آزادی سناتے ہیں, لیکن ان جیالوں نے کبھی ہمت نہیں ہاری. اس بزم جنوں کے دیوانے ہر راہ سے پہنچے محفل تک, اس بزم جنوں کے دیوانے ہر راہ سے پہنچے محفل تک, بے تابی ان کی عام ہوئی صحراؤں سے لے کر ساحل تک. وقت کے غیور فرزندوں, اگر ہندوستان کی جنگ آزادی میں ہمارے علماء اکرام حصہ نہ لیتے تو ہندوستان کبھی آزاد نہ ہوتا. اگر آزادی کے ہیرو یہ نہ ہوتے تو تحریک آزاد ہند نہ چلتی, تحریک ہندوستان چھوڑو نہ چلتی, تحریک بالا کوٹ نہ چلتی, تحریک ریشمی رومال نہ چلتی. لیکن ان کفن بردوش علماء کرام نے اپنے تن من دھن کی بازی لگا کر اس غلام ہندوستان کو آزاد کرایا. لیکن مجھے افسوس ہوتا ہے کہ جب ہم اپنے برادران وطن کی زبان سے یہ الفاظ سنتے ہیں کہ ہندوستان کی جنگ آزادی میں علماء کرام اور ان کے اکابر نے کوئی خاص کردار ادا نہیں کیا, تو میں ان سے صرف یہ کہہ دینا چاہتا ہوں کہ جب گلستان کو خون کی ضرورت پڑی, جب گلستان کو خون کی ضرورت پڑی تو سب سے پہلے ہی گردن ہماری کٹی. اب کہتے ہیں ہم سے یہ اہل وطن, یہ وطن ہے ہمارا تمہارا نہیں. وما علینا.